बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपसे मुखातिब। सबसे पहले आपसे ये दरख्वास्त कि आप चैनल को अगर चाहते हैं तो सब्सक्राइब करें ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूँ आप तक पहुँचें वो आप तक पहुँचें। सिंध में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा निसार खोड़ो ट्विटर पर ट्रेंड कर रहे हैं और कहा जा रहा है निसार खोड़ो माफ़ी मांगो। निसार खोड़ो साहब ने ऐसा क्या किया है कि उनसे माफ़ी मांगने का मुतालबा हो रहा है? ये जो लोग सोशल मीडिया से जुड़े हुए हैं वो जानते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कुछ और लोगों ने वही मुतालबा जो निसार खोड़ो ने किया और वो बात जो निसार खोड़ो ने की वही बात कर रहे हैं। इस पर भी हम बात करेंगे। गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल जो हैं वो इनकी जानिब से हदफ तनकीद हैं, इस पर हम बात करेंगे। गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल साहब का जो बयान उनसे मंसूब किया गया है उस पर बात करेंगे। और साथ ही साथ इस वीडियो में मैं कोशिश करूँगा कि जमशेद कलियार साहब ने एक कमेंट किया, उन्हें जवाब दें। MHS प्रोडक्शन इन्होंने एक तजवीज़ दी है। अदनान अली साहब ने एक कमेंट किया है। नजम बिन असद साहब ने एक कमेंट किया है। इन्हें नजीब सुल्तान साहब ने एक कमेंट किया है। दो सवालात किए हैं, इन्हें जवाब दें और इनकी वीडियो के आखिर में इनको मुखातिब करूँगा मैं। आप लोगों का बहुत शुक्रिया, आपके तजवीज़ सवाल आते हैं तो उनको मेरी कोशिश होती है कि मैं रिस्पॉन्ड करूं। तो निसार खोड़ो साहब ने गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल को हदफ तनकीद बनाया और न सिर्फ गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल की बात की बल्कि उन्होंने साथ ही रगड़ डाला वज़ीर आज़म इमरान खान साहब को भी। निसार खोड़ो साहब ये कहते हैं अपने बयान में, उनका बयान सोशल मीडिया पर सर्कुलेट कर रहा है, कि जिसमें उन्होंने कहा है कि एक जाहिल हुक्मरान इमरान खान ने एक जाहिल गवर्नर इमरान इस्माइल को सिंध में मुकर्रर किया है। उनका ये कहना है कि गवर्नर सिंध में रहता है, सिंध का खाता है, सिंध के लोगों को जाहिल बोलता है और उन्होंने ये कहा कि सिंध के लोगों की वजह से उन्हें कोरोना लगा। कुछ इसी तरह का बयान शाला रज़ा साहिबा ने भी दिया ट्विटर पे। कुछ और लोगों ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल साहब के बारे में तनकीद की और ये बयान उनका जो है उनसे मंसूब करार दिया। गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल साहब के इस बयान पर बात करने से पहले मैंने निसार खोड़ो साहब के तर्जुमान से बात की और मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा ये जो आपकी निसार खोड़ो साहब की जानिब से कहा गया है तो ये कहाँ से आया? उनका ये कहना है कि एक सिंधी अखबार है, एक न्यूज़ एजेंसी है, उनकी जानिब से ये ख़बर सामने आई कि निसार खोड़ो साहब जो रद्दमल दे रहे हैं ये रद्दमल उस पर है और इमरान इस्माइल साहब ने कहा था कि सिंध के जाहिल अवाम हैं और उनकी वजह से उन्हें कोरोना लगा है। गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल साहब खुद क्या कहते हैं? गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल साहब ने इस बारे में जब ये उनसे मंसूब किया गया तो दो अदद ट्वीट किए, एक इंग्लिश में और एक उर्दू में। उर्दू में गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल कहते हैं कि जो बयान मुख्तलिफ हलकों में मुझसे मंसूब किया जा रहा है वो हक़ाइक़ के मनाफी है। मैंने ऐसा कुछ कहा ही नहीं। मुतनाज़े बातों को मुझसे मंसूब करना काबिल मज़म्मत और अफसोसनाक है। मैं सिंधी हूँ, मुझे अपनी सिंधी शनाख्त पर फ़ख्र है। कोई भी ख़ुद को मुझसे ज़्यादा सिंधी क्यों साबित करना चाहता है? अब ये जो बयान है इमरान इस्माइल साहब का, ये बयान सिचुएशन को आपके लिए आसान कर रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ और लोगों ने भी ये डिमांड की है कि पीपल्स पार्टी के रहनुमा जिन बयानात को गवर्नर सिंध से मंसूब कर रहे हैं उन बयानात का कोई सबूत पेश कर दिया जाए और अगर वो उन बयानात का सबूत पेश कर दें तो बात करना आसान हो जाएगा, वगरना जो डिमांड सोशल मीडिया पर सार्फिन और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सपोर्टर्स कर रहे हैं वो डिमांड वो भी करने पर मजबूर हो जाएंगे। निसार खोड़ो साहब के तर्जुमान ने ये कहा है कि ये इन एजेंसीज़ का बयान है। इमरान इस्माइल साहब कहते हैं उन्होंने ऐसा कोई बयान नहीं दिया। इमरान इस्माइल साहब के ऐसे किसी बयान की कोई वीडियो नहीं है। निसार खोड़ो साहब के तर्जुमान ये कहते हैं कि किसी निजी महफिल में ये बयान दिया गया है। अब मुझे मौलाना तारिक जमील साहब याद आ रहे हैं। मौलाना तारिक जमील साहब ने कहा था कि हमारा मीडिया बहुत झूठ बोलता है। इस बयान पर जो तरीक़ा है वो तरीक़ा यह है कि अगर ऐसा कोई बयान किसी से मंसूब किया जाता है तो ख़बर के उसूल ये हैं कि जिससे मुताल्लिक़ बयान है उसका रद्द अमल लिया जाए, उससे बात की जाए और आप फिर इसे एट्रीब्यूट करें कि फ़लाँ की जानिब से कहा गया है कि गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल ने ये बयान दिया, उसकी एट्रीब्यूशन हो, उसका दावा हो और फिर उसके बाद इस पर गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल का रद्द अमल कि उन्होंने ऐसा बयान दिया या नहीं दिया
اس رد عمل کے ساتھ اس کو شائع کیا جانا چاہیے، اس کے بغیر اسے شائع نہیں کیا جانا چاہیے۔ اب عمران اسماعیل صاحب جو ہیں وہ کلیئرلی یہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے ایسا کوئی بھی بیان نہیں دیا۔ بغیر کسی ثبوت کے پاکستان پیپلز پارٹی کے لوگ جو ہیں، جن میں سینئر رہنما شامل ہیں، وہ یہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ عمران اسماعیل صاحب جو ہیں وہ اب معافی مانگے، اور ان کی معافی سے کم کسی چیز پر بات نہیں ہوگی۔ اب اس سے پہلے بھی ہم نے یہ دیکھا ہے کہ نثار کھوڑو صاحب خود کئی دفعہ ویڈیوز میں وائرل ہوئے نظر آئے ہمیں کہ انہوں نے وہاں پر جو لوگ ہیں ان سے کس طرح کے رد عمل کا اظہار کیا ہے مختلف مواقع پر عام لوگوں سے، اور وہ کس انداز میں کس محبت سے ایک عام آدمی سے پیش آتے ہیں۔ عمران اسماعیل صاحب سے ایک اور بیان بھی منسوب کیا گیا تھا، وہ بیان بھی جو ہے وہ بعد میں غلط ثابت ہوا، تو چونکہ غلط ثابت ہوا اس لیے اس کی بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ عمران اسماعیل صاحب نے اس کا ثبوت سامنے آ جائے، عمران اسماعیل صاحب کو غلط ثابت کر دیا جائے اور نثار کھوڑو صاحب سے معافی کا مطالبہ خود بخود دم توڑ جائے گا، یہ آسان بات ہے۔ اگر یہ ثبوت سامنے نہیں آتا تو پھر یہ جو مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ نثار کھوڑو صاحب معافی مانگیں وہ یا نہ مانگیں، یہ ان کی مرضی ہے اور یہ ان کی ثواب دید ہے، لیکن گورنر صاحب جب یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ نہیں، انہوں نے ایسا کوئی بیان دیا نہیں ہے، تو پھر ان دونوں میڈیا آؤٹلیٹس کو جن کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ گورنر صاحب نے ایسا بیان دیا ہے، ان سے گورنر صاحب رابطہ کریں اور کہیں کہ جناب اب آپ ثبوت دیجئے کہ میں نے ایسا کوئی بیان دیا ہے یا نہیں، یا کم از کم اتنا ثبوت تو دیجئے کہ آپ نے صحافتی ذمہ داری پوری کرتے ہوئے مجھ سے کوئی رابطہ کیا، میرا رد عمل جاننے کی کوشش کی، جو صحافت کے تقاضے ہیں ان کو آپ نے پورا کیا یا نہیں کیا۔ اور پھر اس کے بعد ہمارے ہاں جو سوشل میڈیا صارفین ہیں وہ حق بجانب ہیں کہ وہ مولانا طارق جمیل صاحب کی اس دعا کو، اس گفتگو کو جو انہوں نے احساس ٹیلیتھون میں کی تھی، وہ یاد کر رہے ہیں۔ نثار کھوڑو صاحب جو ہیں وہ پاکستان پیپلز پارٹی سے ایک عرصے سے وابستہ ہیں۔ اس سے پہلے یہ کہاں تھے؟ یہ تحریک استقلال میں تھے، اصغر خان صاحب کی، اور یہ وہ تحریک ہے کہ جس نے بھٹو صاحب کی ایگزیکیوشن ڈیمانڈ کی تھی۔ اور نثار کھوڑو صاحب، میں سندھ سے تعلق رکھتا ہوں، میری کوٹری کی پیدائش ہے، میری کراچی کی اپ برنگنگ ہے، اور میں بی بی کے جو برسی کے جلسے ہوتے ہیں اس پر میں ہر سال 7 سال مسلسل جاتا رہا ہوں اس کی کوریج کے لیے۔ تو میں لاڑکانہ سے، میں گڑھی خدا بخش سے، میں نوڈیرو سے، میں رتو ڈیرو سے، میں ان تمام شہروں سے، سکھر سے، پھر اس کے پاس آس پاس کے تمام شہروں سے میں واقف ہوں۔ تو ان شہروں میں جو بزرگ ہیں وہ ہمیں کیا بتاتے ہیں، میں اس سے بھی واقف ہوں۔ تو بھٹو صاحب کی پھانسی پر جن سیاسی لوگوں نے مٹھائی بانٹی تھی، نثار کھوڑو صاحب ان سیاسی لوگوں میں شامل ہیں۔ اب جب بے نظیر بھٹو کی برسی ہوتی ہے، اب جب ذوالفقار علی بھٹو سے منسوب کوئی دن ہوتا ہے، تو نثار کھوڑو صاحب تقریر کرتے ہیں، اور تقریر کرتے ہوئے پاکستان پیپلز پارٹی کے نعرے بلند کرتے ہیں، زندہ بھٹو کے نعرے بلند کرتے ہیں، لیکن نثار کھوڑو صاحب نے مٹھائی بانٹ رکھی ہے۔ یہ آپ کو لاڑکانہ کے لوگ، بزرگ سب خود بتا سکتے ہیں، سندھ کے صحافی بتا سکتے ہیں۔ بہرحال معافی مانگیں نہ مانگیں، یا کوئی بھی مانگے، جو غلط ثابت ہو وہ معافی مانگ لے، اللہ خیر صلی اللہ۔ میں نے کہا تھا کہ میں ویڈیو کے آخر میں آپ لوگوں کی جو مختلف سوالات اور کمنٹس ہیں ان پر بات کروں گا، ان کا جواب دوں گا۔ جمشید کلیار صاحب نے کہا ہے کہ لکھ کے رکھ لیں، کرپشن میں کسی کو سزا نہیں ہوگی۔ تو جمشید کلیار صاحب لکھ کے رکھ لیں کہ کوئی بھی اس سسٹم کو ڈچ کر سکتا ہے، لیکن سزا سے کوئی بھی بچ پائے، یہاں بچ جائے گا، بچ پائے آگے بھی جا کر ممکن ہی نہیں ہے۔ ایم ایچ ایس پروڈکشنز، انہوں نے کہا کہ یہ خود بھی جرنلسٹ ہیں، اور ان کا مجھے مشورہ یہ ہے کہ سنسنی سے بچیں، اور جو ٹائٹل میں کبھی ایسا لگتا ہے کہ سنسنی ہے تو سر تھینک یو ویری مچ، آپ کا پوائنٹ نوٹڈ، آپ کی تجویز کا بہت بہت شکریہ۔ عدنان علی صاحب کہتے ہیں کہ پاکستان کا بیڑا غرق کرنے میں حد کر دی ان لوگوں نے۔ یہ جو ویڈیو تھی میری آصف علی زرداری صاحب کے حوالے سے اور اس پلاٹ کو ہتھیانے کے حوالے سے کس طرح سے یہ واردات کی گئی، اس بارے میں تو یہ عدنان علی صاحب کی رائے ہے، اس سے اختلاف ممکن نہیں ہے۔ نجم بن اسد صاحب نے آواز کی تعریف کی اور کہا کہ میں وائس اوورز بھی کروں اور کرتا رہا ہوں، تو وائس اوورز میں نے بہت کیے ہیں، آپ کی تعریف کا بہت شکریہ۔ نجیب سلطان صاحب کہتے ہیں اپنے بارے میں بتاؤ،
دوسروں کے بارے میں بات کرنا آسان ہے، تو کیا تم نے ایسا کچھ کیا کہ تمہیں شرمندگی ہو؟ تو نہیں، میں نے ابھی تک ایسا کچھ بھی نہیں کیا کہ مجھے شرمندگی ہو، الحمدللہ۔ پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ سیاستدانوں کی بات کر لیتے ہیں آپ لوگ، اور فوج پر بات کیوں نہیں کر سکتے؟ آپ میں اتنی ہمت نہیں ہے؟ تو ڈیلی موشن پہ شاید آپ کو مل جائیں گے، ان دنوں میں یوٹیوب پر پابندی تھی۔ جنرل مشرف صاحب سے میں نے انٹرویوز کر رکھے ہیں کراچی میں، زمزمہ جنرل کالونی میں، ان کے گھر میں بیٹھ کر، اور جن حالات میں وہ انٹرویوز میں نے کر رکھے ہیں وہ آپ کو مل جائیں گے، انہیں دیکھ لیجئے تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ یہ خاکسار جو ہے، میں کسی شاہ کے دربار سے خلعت نہیں لایا کبھی، میرا تو نام و نسب تعمیر اس مٹی کی ہے، میں بھی مٹی کا، قلم مٹی کا، مٹی کی دوات، اس لیے جو بھی لکھا تاثیر اس مٹی کی ہے۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں۔